मेरे अजीजों, अलमसीहा का अमन आपके साथ। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप खैरियत से हैं और ये भी उम्मीद करता हूँ कि आपके करीब आपके अजीज भी खैरियत से हैं। खुदावन हमारा खुदा है जिसने जमीन और आसमान को बनाया, जिंदगी का लेने वाला और जिंदगी का देने वाला वही खुदावन खुदा है। मैं आपको अपने इस प्रोग्राम में जिंदगी की बातें, जो कि खुदावन खुदा की बातें हैं, जो कि अलमसीहा की बातें हैं, जो कि अब तक रूल कुद्स की बातें हैं, मेरी तरफ से मैं आपको मेरा सलाम देता हूँ। आज की बात यानी कि जिंदगी की बातें प्रोग्राम में आज हम देखेंगे और कलाम मुकद्दस में से सीखेंगे। आज हमारा मजमून होगा खुदा वाहद खुदा, खुदा एक ही है। इस वाहद खुदा को हम जितना जाने, ये वाहद खुदा और बड़ा होता जाता है। इस वाहद खुदा के वजूद में इतना कुछ मौजूद है कि हम उसके बारे में अगर सीखना कभी ना खत्म होने वाले सफर की तलाश के मुतरादिफ है। क्या खुदा को हम पूरे तौर पर जान सकते हैं? हम कभी भी उसके वजूद की गहराइयों को मुकम्मल तौर पर नहीं जान सकते, लेकिन कलाम मुकद्दस में इस वाहद खुदा के बारे में दरियाफ्त करने के लिए बहुत कुछ मौजूद है। कलाम मुकद्दस हमें सिखाती है कि खुदा एक ही खुदा है। सुन आए इस्राएल, खुदावन हमारा खुदा एक ही खुदावन है। अस्तिशना की किताब उसका 6वां बाब और 4 आयत में इस चीज को हम देख सकते हैं। खुदा ने हर चीज तख्लीक की सवाए उसकी जात के। इब्रानियों की किताब उसका 11 बाब और 3 आयत को देखें। कलाम मुकद्दस में खुदा ऐसा है कि वो हमारी सारी और हमारी सारी समझ से बालातर है। यशायाह किताब 55 बाब 8 और 9 को देखे। वो तन्हा अबदी है, ना उसका कोई शुरू है ना उसका कोई आखिर है। पहला तिमोथियुस 6 बाब और 16 आयत में इस चीज को वाज़े बयान किया गया है। उसका अख्तियार हर चीज पर है। ज़बूर 24:1 और जिंदगी का जरिया वो ही है। पैदाइश 2 बाब 7 आयत, यूहन्ना 1 बाब 4 आयत। एक ही वाहद खुदा है। वो खुदा बाप है, खुदा बेटा है, खुदा रूल कुद्स है। खुदा बाप है। पहला पत्रस 1 बाब और 3 आयत में उसको पढ़ें। खुदा बेटा है, यूहन्ना 1 बाब 1 आयत में वाज़े है। खुदा रूल कुद्स है, 1 कुरिन्थियों 2 बाब 10 और 11 को देखें। क्या मतलब है जब हम कहते हैं कि खुदा एक है? पहली बात, खुदा को हिस्सों में बांटा नहीं जा सकता। अगर किसी शख्स का हाथ जिस्म से अलग हो जाए तो भी आप ही रहते हैं। अगर किसी वजह से डॉक्टर आपकी टांग काट दे तो भी आप ही रहते हैं। लेकिन खुदा के किरदार में से अगर किसी चीज को भी निकाले तो खुदा नहीं रहता। मुमकिन नहीं कि उसके किरदार में से कोई चीज कम या ज्यादा हो। अगर खुदा के किरदार में से प्यार को निकाल दिया जाए तो खुदा नहीं रह सकता। सारे किरदार खुदा के पूरे हो तो खुदा है। पुराने ऐतनामा
اس مباشرت پر مشتمل ہے کہ خدا کی ذات میں مکمل پن ہے، جس کی پیشن گوئی نئے عہد نامہ میں تثلیث پسند یا تثلیثی تعلیم سے منسلک ہے۔ خدا خود کو کثرت کے لحاظ سے حوالہ دیتا ہے۔ پیدائش کی کتاب اس کا پہلا باب اور اس کی 26 آیت کو دیکھیں، 3 باب اور 22ویں آیت کو دیکھیں، 11 باب 7 آیت کو دیکھیں، اور اگر اور ڈیٹیل میں جانا ہو تو یسایہ کی کتاب اس کا 6واں باب اور اس کی 8 آیت کو دیکھیں۔ مبشر یوحنا یسایہ نبی کے اولین مقصد کو، یعنی کہ وحی کو یسوع المسیح کا ہی ہونا بیان کرتا ہے۔ یوحنا کی کتاب اس کا 12واں باب اور 14ویں آیت کو دیکھیں۔ اس کے علاوہ ہم رب کے فرشتہ کے حوالہ سے بھی ذکر پڑھتے ہیں۔ خروج 3 باب 2 تا 6، قضات کی کتاب اس کا 13 باب اور 2 تا 22۔ اس بات کو پڑھا جا سکتا ہے۔ نئے عہد نامہ میں پرانے عہد کا عکس نئے عہد میں بڑی صفائی اور بہت گہرائی کے ساتھ واضح کر دیا گیا ہے۔ سب سے بڑھ کر یہ کہ عیسیٰ المسیح یعنی کہ یسوع المسیح کی زندگی کی باتیں اور اس کا کردار، عیسیٰ المسیح یسوع المسیح خدا کا ایک ہونا، ایک خدا کا کردار واضح ہے۔ یسوع کے دعوے اور معجزات اور سب سے بڑھ کر قیامت سے جی اٹھنے اور آسمان پر اٹھائے جانے تک رسولوں نے خدا واحد کی ہی پوجا کی۔ اس کے علاوہ نئے عہد میں ہم روح القدس کی حقیقت سے واقف ہوتے ہیں، اور ساتھ ساتھ روح القدس کی سرگرمی کو کلیسیا اور کلیسیا کے لوگوں میں موجود دیکھتے ہیں۔ اس کے موجودگی گویا خدا واحد کی موجودگی ہے۔ خدا واحد ایک ہی خدا ہے، جس کے 3 شخصیات ایک اہم کام کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں۔ اپنے گناہ کی طرف نظر دوڑائیں۔ یہ گناہ چاہے چھوٹے سے چھوٹا ہو یا بڑے سے بڑا ہو، گناہ ہی ہے، ہمیں خدا سے دور کرتا ہے، اور زیادہ بڑھ کر یہ کہ ہمیں خدا کے ساتھ تعلق سے جدا کرتا ہے۔ اس گناہ کی وجہ سے ہم خدا واحد کے غصہ کے نیچے آ کھڑے ہوتے ہیں، اور گناہ کی مزدوری موت ہے۔ اگر کوئی اور خدا ہے تو وہی میرا گناہ مجھ سے دور کرے گا، اور خدا کے غصہ کو میرے سے دور کرے گا۔ لیکن اگر مسیح عیسیٰ المسیح خدا نہیں تو میرے گناہ کا اس سے کوئی بھی لینا دینا نہیں۔ عیسیٰ المسیح کی محبت کا اندازہ لگائیں کہ اس نے صلیب پر بھی اپنے عزیزوں کا اور اپنے شاگردوں کو محبت کی باتیں بتائیں۔ اگر عیسیٰ یہ نہ کرتے تو ہمیں خدا واحد کی محبت کا اندازہ ہرگز نہ ہو۔ لیکن آج کی طرح یسوع المسیح کے زمانے میں بھی ایسے لوگ جو اس پر تانے کستے تھے۔ مرکز 2:5-7 کو دیکھیں، اس پہ ہم اس بات کو واضح طور پر دیکھ سکتے ہیں، اس بات پر کہ صرف خدا ہی ہے جو گناہ بخش سکتا ہے، اور انہوں نے اپنے سامنے خدا کو کھڑے دیکھا۔ یسوع المسیح ان کے سامنے موجود تھا۔ اس شخص کو ہم دیکھتے ہیں مرکز 2:5-7 میں گناہ اس کے بخش دیے گئے، اس کے گناہ بخش دیے گئے تھے خداوند یسوع المسیح کی وجہ سے۔ یہ ہی وجہ ہے کہ مسیحی لوگ عیسیٰ المسیح کے پیروکار ہیں، اور خدا
اور خدا واحد یعنی کہ یسوع المسیح کی عبادت کرتے ہیں۔ خدا ایک